अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैर से हैं तमाम अहबाब, उम्मीद है इंशाअल्लाह बखैर होंगे और मेरी दुआ यही है कि अल्लाह तबारक व तआला आपको आफियत के साथ में रखे। मोहतरम हज़रात, बहुत दिनों के बाद में वीडियोस बन रही है और बहुत सारे लोग जो हैं वो इंतज़ार करते रहते हैं कि आपकी वीडियो कब आए, हम कब देखें। तो यकीनी तौर पर वो मोहब्बत करते हैं और मोहब्बत की बात यही है कि वो फ़ोन भी करते हैं, मैसेज करते हैं। और एक साहब ने तो मैसेज किया कि जी आपकी वीडियो आजकल मेरे मोबाइल पर नहीं आ रही। मैंने उनसे कहा कि भाई मैं तो वीडियो नहीं भेजता था आपके मोबाइल पर। उन्होंने कहा कि जब भी मैं मोबाइल खोलता था तो आपकी वीडियो का मैसेज आता था। तो मुझे बहुत अच्छा लगा जब उन्होंने ये कहा, तो उन्होंने सब्सक्राइब किया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया, बेल आइकन को दबाया। तो उसका फ़ायदा यही है कि जब भी आप जो है नेट खोलेंगे, यूट्यूब खोलेंगे या नेट खोलेंगे, तो आपके मोबाइल पर उसका नोटिफिकेशन मैसेज आएगा जब भी हम कोई वीडियो रोज़ाना या तीसरे दिन या जब भी गिरेंगे। तो मुझे खुशी हुई और वो बिल्कुल बिना पढ़े लिखे आदमी थे। तो उन्होंने कहा कि मुझे कुछ तो चलाना नहीं आता। मैंने अपने बच्चे से ये कहा कि भाई इसको ऐसा कर दे मोबाइल में कि जब भी इनकी वीडियो नहीं आए तो वो मुझे चमकनी चाहिए, मुझे मालूम होना चाहिए। तो उस बच्चे ने वो करके दे दिया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया और जो है बेल आइकन को दबाया उन्होंने। तो अब वो नोटिफिकेशन आने लगा तो वो समझ जाते थे। तो बहरकैफ आप भी जो है सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। तो ईद के बाद में बहुत कम वीडियो बनी है, 2-4 वीडियो बनी है। मोबाइल भी बंद था, उसका रिचार्ज वगैरह भी ख़त्म था, तो और बहुत सारे कामों में मशगूल था, तो इसलिए आप हज़रात के सामने हाजिर ना हो सका। बहरकैफ आप हज़रात को बड़ी जो है दिलचस्पी से हमारी वीडियो सुनते हैं, ख़ासकर जो है पंजाब के लोग, महाराष्ट्र के लोग, तेलंगाना के लोग बहुत ज़बरदस्त, ख़ास तौर से वो लोग सुनते भी हैं और दूसरों को भी वीडियोस शेयर करते हैं ताकि वो भी फ़ायदा उठा सके। तो मैं उनको सलाम पेश करता हूँ जो लोग ऐसा काम करते हैं, जो अच्छी चीज़ें अपना आप भी रखते हैं, अपना आप भी फ़ायदा उठाते हैं और दूसरों को भी उसको उठाने का मौका देते हैं। तो ये बड़ी अच्छी बात है। अगर आपको कोई भी नुस्खा अच्छा लगा, कोई भी दवाई अच्छी लगी, तो जाहिर सी बात है आप जो है उस पर अमल करेंगे, आप उसको इस्तेमाल करेंगे। और उससे भी अच्छी बात यह है कि आप उसको जब शेयर करेंगे दूसरों को भी उसका नफ़ा ज़रूर मिलना चाहिए। आप अपने लिए जो चीज़ पसंद करें दूसरों को भी लिए वो ही पसंद करें, ठीक है। और बड़े बड़े अफसर और अधिकारी जो रिटायर्ड लोग हैं वो ख़ास तौर से मेरे नुस्ख़ात जो हैं वो देखते हैं, सुनते हैं। तो आपको बता दूं कई रोज़ से मैसेज कर रहे हैं लोग कि जी दाद खाज खुजली की क्या दवा है, दाद खाज खुजली की ये दवाई बता दीजिए, हम बड़े परेशान हैं ख़ासकर इस महीने में। तो मैंने पहले भी बतलाया था, आज भी आप हजरात को बता रहा हूँ कि आप जो है 3 चीज़ें ले लीजिए, इंशाअल्लाह दाद खाज खुजली वो ख़त्म हो जाएगी। लेकिन एक काम आपको करना पड़ेगा, वो ये है कि ये ठंडी होती है, तीनों चीज़ जो है ठंडी होती है। जब आप इसको लगाएंगे तो ठंडक महसूस होगी, ठीक है। तो उसको उसके डंक को मारने के लिए, उसकी ठंड जो उसके अंदर ठंडक है उसको कम करने के लिए मैं चौथी चीज़ भी आप हजरात को बतलाऊंगा, उस पर अमल करें। देखिए आपको सबसे पहले वो अजवाइन की सत लेनी है, सत, अजवाइन की सत। सत आप जानते हैं, मैं आपको स्क्रीन शॉट पे भी स्क्रीन शॉट दिखा रहा हूँ उसका स्क्रीन, ठीक है, स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ उसका फ़ोटो। अजवाइन की सत और पुदीने की सत, ठीक है। रस नहीं लेना आपको, बाज़ हज़रात जो है रस ले लेते हैं, रस नहीं है, पुदीने की सत है, सत यानी कि इमरत धारा और अजवाइन की सत, 2 चीज़ होगी। तीसरी चीज़ आपको लेनी है काफूर, जिसको आप कपूर बोलते हैं, कपूर। तो कपूर की गोली ले लीजिए, ठीक है, गर्मियाँ बहुत ज़्यादा है तो आप जो है कपूर की गोली ले लीजिए, या कपूर वैसे बगैर गोली के भी आता है, वो डली आपकी। तो इन तीनों चीज़ों को आप 25-25 या 10-10 ग्राम ले लें, 20 ग्राम ले लें, जो भी आपका मन करे
10 گرام یا 5 گرام یا 20 گرام، جو بھی، تینوں کو مقدار میں لینا ہے آپ کو، تینوں ایک ہی مقدار میں لینا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میں آپ کو، اگر آپ کو 20 گرام یہ تینوں چیز لینی ہے تو اس کے اندر آپ کم سے کم 100 گرام گولے کا تیل گرے، گولے کا تیل۔ یہ تینوں چیزوں کو آپ ایک برتن میں، پلاسٹک کا برتن ہو یا اسٹیل کا برتن ہو، اس میں تینوں کو ایک جگہ گیر لیجئے۔ یہ تھوڑی دیر کے بعد میں اپنے آپ ان کا پانی بن جائے گا، ٹھیک ہے، تینوں چیزوں کا پانی بن جائے گا۔ اور اس کے بعد میں آپ اس میں گولے کا تیل جو ہے وہ گر لیجئے 100 گرام۔ میں آپ حضرات کو بتلا دوں اس نسخے کے متعلق، میں اس کو پہلے بھی لوگوں کو بتلاتا رہا اور مجھے معلوم تھا اس نسخے کا، اور جب کتابوں میں اس نسخے کو پڑھتے ہیں تو عجیب طرح کے الفاظ ہیں، بڑے عجیب طرح کے الفاظ ہیں، عام انسان اس کو نہیں پہچانتا۔ تو میں نے اپنے استاد محترم سے بھی اس کا ذکر کیا، اور انہوں نے بھی مجھے یہ روغن، اس کو روغن بولتے ہیں، اس میں یہ دکھایا کہ آپ اس کو جانتے ہیں؟ میں نے کہا جی میں یہ والا تیل یہ بناتا ہوں۔ تو انہوں نے پھر اس کی تشریح کی اور کتاب کھول کر دکھایا کہ یہ چیزیں ہیں اور یہ بالکل صحیح ہے۔ تو مجھے بڑا تعجب ہوا کہ اگر عام آدمی کتاب میں اس کو پڑھے تو اس کی سمجھ میں نہیں آئے گا یہ کیا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ بیاض کبیر اٹھا سکتے ہیں، اس میں دیکھ سکتے ہیں۔ اور پھر ایک حکیم صاحب اور ملے، تو وہ اتنی بڑی شیشی جو ہے وہ 50 روپے کی ایک بیچ رہے۔ تو میں نے ان سے پوچھا اس کے اندر کیا ہے، تو انہوں نے مجھے بتلا دیا۔ بہت ہی بڑھیا، اچھا حکیم تھا بیچارہ وہ۔ تو انہوں نے مجھے بتلا دیا کہ اس میں فلاں فلاں چیز ہے۔ میں نے اس کو چیک کرا، واقعی وہی تھا، اور وہ 50 روپے کی شیشی بیچ رہے تھے۔ تو آپ اس کو استعمال کریں، بہت ہی شاندار ہے۔ گولے کا استعمال اس میں کریں تو اس کی جو ٹھنڈک ہے وہ کم ہو جائے گی۔ آپ اس کو جہاں بھی داد ہو، کھاج ہو، کھجلی ہو، اس پہ لگائیے۔ پہلے ڈیٹول سے صاف کر لیجئے وہاں اس جگہ کو، پھر کرنے کے بعد میں اس کو ہلکا سا لگائیے، یا تو کاٹن سے لگائیے یا پھر جو ہے کسی اور چیز سے، انگلی سے نہ لگائیں، ٹھیک ہے، کاٹن میں اس کو لگائیں اور کاٹن سے اس کو لگائیں، اور صبح کو پھر ڈیٹول سے اس کو صاف کر لیں۔ تو یہ بہت ہی عجیب نسخہ ہے، اس کو بولتے ہیں روغن چھمنتر ہے۔ یہ روغن چھمنتر، یہ بالکل اڑا دیتا ہے، داد کھاج کھجلی کو ختم کر دیتا ہے۔ یہ بہت ہی شاندار نسخہ ہے آج کے وقت میں۔ آج جو یہ موسم چل رہا ہے اور لوگ آم بھی کھا رہے ہیں، کسی روز آم کے اوپر پوری تفصیل سے جو ہے آپ حضرات کو بتلاؤں گا، اس کو استعمال کریں۔ دوسرے یہ کہ میں نے معجون بنایا ہے، اور معجون بہت ہی زبردست ہے، معجون بہت ہی زبردست ہے، بہت ہی شاندار ہے۔ آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ شادی کورس بنایا ہے، اور شادی کورس میں بھی کئی کوالٹیز ہیں۔ آدمی کئی لاکھ روپے، 8 10 20 لاکھ روپے شادیوں پر خرچ کرتا ہے، لیکن جس چیز پر خرچ کرنا چاہیے، جن دو جوڑوں کی شادی ہو رہی ہے، لڑکا لڑکی کی، تو لڑکے کے اوپر لڑکے والا خرچ کرتا ہے، لڑکی کی وجہ سے وہ شادی بیاہ میں دہیز دیتا ہے، کھانا کھلاتا ہے، اور بہت سارا جو ہے وہ خرچ کرتا ہے۔ لیکن لڑکے والا جو ہے وہ اپنے لڑکے کی پریشانی نہیں سمجھتا، وہ اس سے معلوم ہی نہیں کرتا، یا کسی اور سے معلوم کرائیں، دوست و احباب سے معلوم کرائیں کہ لڑکے کو کوئی دقت پریشانی تو نہیں، اگر ہے تو اس کو علاج کرائیں، ٹھیک ہے۔ اتنا بڑا جو ہے وہ پروگرام کرتے ہیں، 20 لاکھ روپے خرچ کرتے ہیں، لیکن جس چیز پر 10-20 ہزار روپے خرچ کرنے چاہیے وہ نہیں کرتے۔ اس کے بعد میں جو ہے رشتوں میں تلخی پیدا ہوتی ہے کہ بھئی لڑکا ایسا ہے، اچھا نہیں ہے، اور فلانا ڈمکانا، بہت ساری چیزیں آتی کہ بھئی لڑکا جو ہے وہ قوت با کمزور ہے، نامرد ہے، فلانا۔ تو ان چیزوں پر دھیان دینا چاہیے، اور لڑکی کو خود ہی دینا چاہیے۔ پہلی بات تو اس کو ایسے غلط کام نہیں کرنے چاہیے۔ تو ان کے لیے شادی کورس بنایا میں نے، بہت ہی شاندار ہے، اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اور میرا نمبر جو ہے بالکل یہ چالو ہے، آپ اسی پر میسج کریں، کال نہ کریں، گرمی بہت زیادہ ہے، کان پہ لگاتے لگاتے کان دکھنے لگتا ہے،
بہت کال آ رہی ہیں لوگوں کی، میسج آ رہے ہیں، بہت سارے لوگوں کے آرڈر ہیں، بک پہلے ہی کر رکھی انہوں نے، تو ان کے پورے کرنے ہیں بقرعید تک۔ تو آپ جو ہیں اگر آرڈر کریں گے تو بہت سوچ سمجھ کر، کیونکہ میرے پاس میں بالکل بھی وقت نہیں ہے، عید کے بعد میں جو ہے وہ جو ہے دوں گا۔ اگر کوئی خاص آدمی ہے یا کوئی مطلب خاص کا مطلب یہ ہے کہ بھئی زیادہ اس کو ضرورت ہے کہ ابھی ارجنٹ پتہ لگا 2-4 دن میں شادی ہے، تو اس کے لیے بھیج سکتا ہوں۔ میرا مطلب خاص یہی ہے، خاص وہی ہے، سبھی خاص ہے میرے لیے، لیکن وہ زیادہ خاص ہے کہ جس کی شادی ہونے والی ہے اور اس کو ضرورت ہے، تو وہ تو سب کا خاص ہے کہ بھئی اس کی ضرورت کو پہلے پورا کیا جائے۔ تو انشاءاللہ میرا نمبر ہے، آپ اس پر رابطہ کر سکتے ہیں، اور اپنا نام، ایڈریس، پن کوڈ نمبر، موبائل نمبر اسی پر لکھ کر بھیجیں اگر آپ کو دوائی منگانی ہے۔ اور جو نسخہ میں نے آپ حضرات کو بتلایا ہے یہ آپ بھی استعمال کریں اور دوسروں کو بھی اس کا فائدہ اٹھانے کا موقع دیں، ان کو بھی شیئر کریں، ٹھیک ہے؟ شیئر کریں گے تو اس سے آپ کو جو ہے ثواب بھی ملے گا، وہ فائدہ اٹھائے گا، آپ کو جو ہے پنیہ ملے گا، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔